अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज क्रिकेट ही क्रिकेट है हर तरफ। माशाल्लाह मुबारक हो आप सबको। बांग्लादेश ने पाकिस्तान की क्रिकेट टीम को 2-0 से हरा दिया। पहली बार है बांग्लादेश ने पाकिस्तान को होम ग्राउंड पे, मतलब पाकिस्तान के अंदर ही आके हरा दिया। इससे पहले इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को हराया। गुज़श्ता 3 बरसों के दौरान न्यूजीलैंड के साथ हमारी सीरीज़ बराबर हुई थी, लेकिन बड़ी जनाब तैयारियां की गई थी। आपको मालूम है पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकूल में इनकी फ़िज़िकल जिस्मानी तरबियत भी हुई थी वर्ल्ड कप में जाने से पहले। अब भी उनको बहुत धमकियां वगैरह भी दी गई थी कई प्लेयर्स को चंद महीने पहले कि जो ताउन नहीं करेगा, खुल के नहीं खेलेगा, उसको फारिग कर दिया जाएगा, उनके कॉन्ट्रैक्ट रिवाइज़ कर दिए जाएंगे। तो मुसलसल 3 साल से शिकस्त हो रही है पाकिस्तान की क्रिकेट टीम को। उसे वैसे ही शायद बदहाली का शिकार है जैसे पाकिस्तान की सियासत है इस वक्त। और मोहसिन नकवी जो क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन हैं, वज़ीर दाखिला भी हैं, उनसे अब इस्तीफ़े का मुतालबा भी हो रहा है कि मुसलसल कई मैचों में, कई सीरीज़ में नाकामी के बाद उन्हें मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए। बल्कि उनके साथी राना सनाउल्लाह ने तो यहाँ तक कह दिया कि वज़ीर दाखिला और क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन 2 कुल वक्ती फुल टाइम जॉब्स हैं और उसकी फ़ैसला जो है मोहसिन नकवी को करना चाहिए कि उन्होंने कौन सा अहदा अपने पास रखना है। अब आपको मालूम ही है कि एक तरफ तो गिरोहबंदियाँ भी थी क्रिकेट टीम में, फिर इनको धमकियाँ भी किसी हद तक दी गई। और ये इनको अभी एहसास करना चाहिए कि आप महज कौमी तराने सुना के, कौम परस्ती, वतन परस्ती की बातें करके और सख्त लहजा अख्तियार करके प्लेयर्स को मोटिवेट नहीं कर सकते हैं किसी भी खेल में, चाहे वो क्रिकेट हो चाहे हॉकी हो। अब मोहसिन नकवी के इस्तीफ़े के मुतालबे तो हो रहे हैं, लेकिन मालूम नहीं वो कब अपनी ज़िम्मेदारी कबूल करेंगे इस क्रिकेट टीम की बदतरीन कारकर्दगी की। अलबत्ता सरदार अख्तर मैंगल जो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सरबराह हैं, उन्होंने आज अपनी बेबसी का एतराफ़ करते हुए और अपनी ज़िम्मेदारी निभाते हुए जो 65,000 उनके वोटर्स हैं उनके सामने कौमी असम्बली की रुकनीत से इस्तीफ़ा दे दिया है। और इस्तीफ़ा उन्होंने ये कह के दिया कि हम नाकाम हो चुके हैं, हमारी बात कोई सुनने वाला नहीं है। हमें कहा जाता है कि आप आइन के दायरे में रहकर बात करें, लेकिन जब आइन के दायरे में रहते हुए कौमी असम्बली में बात करने की कोशिश करते हैं तो उस वक्त फिर हमारी बात कोई सुनता नहीं है, हमें मौका नहीं मिलता। जब हम तकरीर करते हैं उसका ब्लैकआउट हो जाता है। तो ऐसी सूरत हाल में हम क्या करें, हमारे पास सिवाय मुस्ताफ़ी होने के कोई चाराकार नहीं है। एक मौके पे उन्होंने और बड़े दुख भरे अंदाज में उन्होंने बड़ी जमातों की ख़ुदगर्ज़ी की तरफ इशारा करते हुए अपनी तकरीर में कहा कि हम कहाँ जाएं, किसका दरवाज़ा खटखटाएं। आइन के बनाने वाले न तो ख़ुद को बचा सके न आइन को बचा सके। और उनका इशारा PDM 1 और PDM 2 की हुकूमत के बारे में ज़ाहिर है कि जिस अंदाज़ में वहाँ पे तरामीम ख़ास तौर पे गुज़श्ता साल अगस्त सितंबर में हुई थी, धड़ाधड़ तरामीम थी जिसमें कौमी असम्बली और हुकूमत ने अपने इख्तियारात दूसरे इदारों के हवाले कर दिए थे, उसकी तरफ इशारा करते हुए सरदार अख्तर मैंगल ने कहा कि आइन बनाने वाले न तो ख़ुद को बचा सके ना आइन को बचा सके। जब वोटों की ज़रूरत होती है तो वो हमारे पास आ जाते हैं, चाहे वो मौलाना फजल रहमान हो, चाहे सरदार अख्तर मैंगल हों, चाहे महमूद ख़ान अचकज़ई हों। और ऐसे मौक़ों पे तो महमूद ख़ान अचकज़ई को आइन तहफ़्फ़ुज़ कमेटी का चेयरमैन भी बना दिया जाता है। आज हम बेबसी से वहाँ पे खड़े हैं जहाँ पे हम नहीं खड़े होना चाहते हैं। तो इन अल्फाज के साथ सरदार अख्तर मैंगल ने बलूचिस्तान के अवाम की और ख़ास तौर पर बलोच अवाम की बेबसी और उनके नुमाइंदों की बेबसी का भी इजहार किया, जिसका
اظہار ہم نے اس سے پہلے سنا ڈاکٹر مارنگ بلوچ سے، اس کے ساتھ ساتھ مولانا ہدایت الرحمان نے بھی ایک 2 روز قبل پریس کانفرنس میں بڑے واضح انداز میں بڑی شکایات کا انبار لگا دیا اب بلوچستان کی انتظامیہ سے، سول ملٹری انتظامیہ سے، اور انہیں کہا کہ بلوچستان میں حالات اس وقت تک ٹھیک نہیں ہوں گے جب تک اختیارات عوام کے نمائندوں کو منتقل نہیں کیے جائیں گے۔ اب بڑی افسوسناک ایک صورتحال ہے بلوچستان کے حوالے سے۔ ایک وہاں کئی لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اس وقت ایک شورش کسی صورتحال ہے، اور اس کا مداوع محض سیاسی ڈائلاگ کے ذریعے، بات چیت کے ذریعے ہو سکتا ہے۔ اسی صورت میں ہو سکتا ہے جب وہاں کے عوام کو، خاص طور پہ وہاں کے سیاسی نمائندوں کو امپاورمنٹ کا احساس دلایا جائے اور وہ وعدے پورے کیے جائیں جو کہ وقتاً فوقتاً کیے جاتے ہیں، جس طرف سردار اختر مینگل نے اشارہ کیا کہ جب انہیں ضرورت ہوتی ہے تو وہ یہ وعدے کر لیتے ہیں ووٹوں کی جب ضرورت پڑتی ہے، اور ان کے 6 نکات پہ ابھی تک عمل نہیں ہو سکا۔ 6 یا 4 بڑے نکات تھے جس میں جبری طور پہ گمشدہ افراد کی بازیابی کا بھی ایک مطالبہ شامل تھا۔ مولانا ہدایت الرحمان یا ڈاکٹر مارنگ بلوچ بھی یہی مطالبات کرتے رہے ہیں، لیکن آج ایک افسوس کا دن ہے، اس لیے کہ انہی مطالبات کو نہ مانے جانے کے خلاف احتجاج کے طور پہ سردار اختر مینگل نے قومی اسمبلی کی رکنیت سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ اب اس استعفے کا نتیجہ کیا نکلتا ہے یہ ہمیں نہیں معلوم، اور آیا وفاقی حکومت اور دوسرے مقتدر ادارے ان کی اس بات پہ کوئی کان دھرتے ہیں یا نہیں، یہ آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور مسئلہ تھا، وہ اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کے ذریعے پاکستان گرین انیشیٹو کو جو 48 لاکھ ایکڑ زمین دی گئی، آج اس پہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں کچھ اعتراضات اٹھا دیے گئے۔ اب اسپیکر سردار ایاز صادق کی سربراہی میں اجلاس جب شروع ہوا تو اس پہ پیپلز پارٹی کے سید نوید قمر نے ایک توجہ دلاؤ نوٹس پر بات کی اور کہا کہ پاکستان جیسا ملک ایسے منصوبوں کا متحمل نہیں ہو سکتا ہے۔ اس موقع پہ ان کے دوسرے ساتھی سید خورشید شاہ نے کہا کہ ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہمیں 48 لاکھ ایکڑ زمین چاہیے یا پاکستان چاہیے، یعنی خورشید شاہ نے ایک لحاظ سے خطرے کی گھنٹی بجا دی کہ آپ یہ کیا کرنے چلے ہیں۔ پاکستان گرین انیشیٹو پہلے بھی ہم نے ایک ویلاگ میں کہا تھا کہ اس میں ایک کمپنی ہے، پرائیویٹ کمپنی ہے، اس میں البتہ 90% سے زائد شیئر جو ہیں پاکستانی افواج کے مختلف اداروں کے ہیں۔ زیادہ تر زمین جس کے لیے جو حاصل کی گئی 48 لاکھ ایکڑ وہ پنجاب میں ہے، کچھ حصہ سندھ میں ہے، کچھ بلوچستان میں ہے، اور سید خورشید شاہ نے یہ بھی مطالبہ کیا کہ یہ بہت حساس معاملہ ہے اور ایوان ایک کمیٹی تشکیل دے اور اس پہ غور کیا جائے کہ کوٹری سے نیچے پانی کتنا جا رہا ہے۔ کیا کسی نے حساب لگایا کہ 48 لاکھ ایکڑ اراضی کے لیے پانی کتنا درکار ہوگا؟ اور اس کا تناظر دراصل پانی کی وہ چوری ہے جو جنوبی پنجاب میں ہو جاتی ہے، خاص طور پہ جنوبی پنجاب کے اضلاع بھی پانی سے محروم ہیں، تو وہاں پہ جو نہری پانی ہے، دریائی پانی ہے، اس کا رخ غیر قانونی طور پہ موڑ دیا جاتا ہے۔ جتنے بھی وہاں پہ سردار ہیں، دریشک ہیں، لغاری ہیں، ان سب کی زمینیں سیراب ہوتی ہیں چوری کے پانی سے۔ اور اسی طرف اشارہ کرتے ہوئے سید نوید قمر اور خورشید شاہ نے کہا کہ ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہمیں پاکستان چاہیے یا پھر پاکستان گرین انیشیٹو کے تحت اس زمین کی کاشتکاری، اور یہ کہ اس کے لیے پانی کتنا درکار ہوگا۔ ہم تو پہلے ہی پانی کو ترس جاتے ہیں کیونکہ اب دریائے سندھ کا پانی جب سندھ پہنچتا ہے تو اس وقت ایک گدلے نالے کی حیثیت وہ اختیار کر چکا ہوتا ہے۔ اس موقع پہ وزیر آبی وسائل مصدق ملک نے یہ کہا کہ اگر کوئی کنفیوژن ہے تو مل بیٹھ کر بات کر لیتے ہیں، اور اگر سندھ کو کوئی مسئلہ ہے تو وہ بے شک اپنی اراضی واپس لے لے۔ یعنی ایک دھمکی آمیز انداز میں انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو اعتراض ہے تو آپ اپنی زمین واپس لے لیں، بجائے اس کے کہ یہ کہا جائے کہ اس پہ ہم ضرور غور کریں گے اور یہ کہ مشاورت کے ساتھ یہ معاملہ آگے جانا چاہیے۔ لیکن یہ جو آج کا جو اجلاس تو اس سے یہ ظاہر ہوا کہ
پاکستان گرین انیشیٹو کے تحت حاصل کی گئی زمین، ہم نے پہلے بھی یہ سوال اٹھایا تھا کہ آیا وہ تمام تر اس کا فائدہ پاکستان کو ہوگا، پاکستان کی حکومت کو ہوگا، اور اس کے جو اس سے حاصل ہونے والی آمدنی ہے کیا وہ اکاؤنٹ نمبر 1 جو کہ حکومت پاکستان کے اکاؤنٹ ہے اس میں جائے گی، یا پھر وہ جی ایچ کیو کے اکاؤنٹ میں وہ پیسے جائیں گے؟ کیونکہ اگر پاکستان کی ترقی مقصود ہے، پاکستان کے لیے مالی وسائل مہیا کرنے ہیں، تو اس کا تو مطلب پھر یہ ہونا چاہیے کہ اگر 48 لاکھ ایکڑ زمین حاصل کی گئی ہے تو اس کا براہ راست فائدہ پاکستان کے خزانے کو ہونا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔